پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے مینیجنگ ڈائریکٹر چودھری عبد الغفور نے پاکستان بزنس سینٹر کویت تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ سیاحت کو فروغ دے کر ملکی معیشت میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہونے کے ساتھ سیاحت میں اضافہ ہوا ہے۔ چودھری عبد الغفور نے کہا کہ کویت اور خلیجی ممالک سے پاکستان کی سیاحت کے حوالے سے جلد لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔